वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। और ब्रेक से पहले जो सवाल मेहमानों के लिए छोड़ के जाए कि कोई सवाल मुकम्मल कर लेती हूँ और फिर बारी बारी दोनों से इसका जवाब जरूर दूंगी। नहीं करीम साहब, मियां नवाज शरीफ कह रहे हैं कि इमरान खान साहब का कोई कसूर नहीं है, उनको जो लोग लेकर आए लाने वालों का कसूर है। तो मुस्तकबिल में आप ऐसी कोई सूरत हाल बनते हुए देख रहे हैं, मिजाज तब्दील होता हुआ देख रहे हैं कि खान साहब दोबारा वापस लाए जाएं? देखिए, बात थोड़ी सी अगर दोबारा से उनको रिपीटली अब सुन लें तो मेरा ख्याल बेहतर हो जाएगा कि उन्होंने कहा खान साहब का तो कसूर है, लेकिन उसके साथ उनके लाने वालों का भी उतना ही कसूर है। तो ये नहीं ठीक उन्होंने है। कहा कि खान साहब का कसूर नहीं है, तो उन्होंने कहा उनका भी है, उनके साथ उनके लाने वालों का भी कसूर है। तो बात वो अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक ही है। मियां साहब ने वो अपने उसी बयानी की बात कर रहे हैं। 92 में, 98 में, उसके बाद 2013, देखिए 3 हुकूमतों में मियां साहब ने अपना स्टैंड जो लिया वो स्टैंड पे वो कायम रहे। ठीक है ना। आज भी जो उनकी बात है वो उसी की रिफ्लेक्शन है जो हमेशा वो करते आ रहे हैं। ठीक है ना। आज जमहूरियत की बालादस्ती होनी चाहिए। 2013 में इलेक्शन जीतने के बाद मियां साहब 2-4 दिन के बाद इन्हीं खान साहब के पास गए, इसी हाथ मिलाने के आए, बैठे हैं हम, 2/3 मेजोरिटी के साथ आए हैं 15 साल के बाद हुकूमत में। तो हम चाहते हैं आए आइन के अंदर हम वो बात करें जिसमें जमहूरियत मजबूत हो। आए हम मिल के चलते हैं आगे। लेकिन क्या हुआ उसके बाद? 6-8 महीने भी नहीं गुजरे, आपने धरना दे के बैठ गए 1 साल के लिए। आपने पूरी जो है ना उसकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को जो है ना आपने दांव पे लगा दिया। आप उस पर दौड़ चढ़े अपने पीटीवी के ऊपर, असेंबली के ऊपर, सेक्रेटरीट। देखिए ये सारी चीजें वो हैं जिनका जिनका अगर हम जाएं माजी में तो वो बड़ी तल्ख हकीकतें हैं, उसकी तरफ हम चले जाएंगे। सर हकीकतों का बट तो जिक्र आगे आपने की हम भी कर बात दिया, करें, मेरी देखिए करेक्शन भी आपने कर दी, थैंक यू वेरी मच फॉर दैट। और जो खान मियां साहब एक मोहम्मद नवाज पॉलिटिकल शरीफ साहब है उनकी पार्टी भी, है। अच्छा ये मैं मैं ये दूसरे इस आपके चीज को जानना पार्ट पे आ जाऊं उनके, जो आपने खान साहब जी के जी वाले जी, देखिए, अच्छा खान आप साहब बात पार्टी मुकम्मल को करें लीड जी। करते हैं। पार्टी को वो लीड करते हैं, उनकी पार्टी है, इसी इसी पाकिस्तान की पार्टी है, मैं समझता हूँ। आज वो असेंबली में भी बैठे हैं, आज वो सेनेट में भी बैठे हैं, आज वो केपीके के अंदर की हुकूमत चला रहे हैं। देखिए पाकिस्तान को आगे लेके जाना है, नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा बने। आप नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के ऊपर आप जहां आपको नेशनल इंटरेस्ट की चीजें वहां खड़े हो जाएं आप। मैं समझता हूँ खान साहब भी नहीं है। ये नहीं कि खान साहब खत्म हो जाएंगे, पीटीए खत्म हो जाएगी। देखिए और ये भी इनका कहना गलत है कि जी 25 करोड़ की पार्टी है ये भी इनका कहना गलत है। लेकिन हम एक मेजोरिटी को लेके इस टाइम चल रहे हैं, हम एक इत्तेहादी के तौर पे पीपल पार्टी के साथ हुकूमत चला रहे हैं। लेकिन जब ये क्लेम करते हैं जी 15 करोड़, बलूचिस्तान के अंदर तो एक सीट नहीं है आपकी। मैं पॉलिटिकली मैं बात नहीं करूंगा, लेकिन रियलिटी की बात करूंगा। आज मैं कोयटा में बैठ के बात कर रहा हूँ, एक सीट नहीं है। जब लास्ट 2018 में इलेक्शन हुए, एक सीट ये लेके आए सूरी साहब की, कासिम सूरी साहब की। उन सूरी साहब के सामने लश्करी रसानी साहब 5 साल अपना जो है ना वो केस लेके अदालतों में जाते रहे, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, लेकिन उनका फैसला नहीं हो सका क्योंकि वो इसको इलेक्शन को जीत चुके थे। आप उस टाइम पे अपनी चीजें ठीक कर लेते, आप एक शफाफियत ले आते, तो आज हम बैठ के बातें ना कर रहे होते। हमने इन चीजों को, आप भी कोई जुडिशल रिफॉर्म्स ले आते, आप भी कोई पुलिस रिफॉर्म्स ले आते, आप भी कुछ ले आते, वो ख्वाब जो थे उन ख्वाब को हकीकतों में बदल देते। हम सब आपके साथ 25 करोड़ आवाम के पीछे खड़ी होती। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये सब कुछ नहीं हुआ। रियासत मदीना का नाम लेके हम आगे चलते हैं, और रियासत मदीना में क्या क्या जुल्म हुए, क्या अब उनकी हम रोदात शुरू कर दें? हम गुनवाएंगे क्या कुछ हुआ? तो मैं समझता हूँ कि मुनासिब नहीं है ये। ठीक है। जरा सा किसी ये फरमाएगा कि हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब का भी ये कॉलम आया है, उसकी भी काफी चर्चा हो रही है। फिर सुहेला फरीदी साहब वो भी कुछ मुश्किल बातें कर रहे थे, कुछ पहेलियां बुझवाने की कोशिश कर रहे थे, कुछ हैरान कुन उनकी गुफ्तगू रही, उसके ऊपर काफी डिबेट भी रही। ये बत फरमाएगा कि कुछ करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आने वाले दिनों में कुछ होने वाला है? क्योंकि सोहेला फरीदी साहब कहते हैं कि बड़ा इम्तिहान आने वाला है, लेकिन क्लैरिटी उनकी गुफ्तगू में हमें नहीं थी, हम कुछ समझ नहीं पाए। तो कुछ अगर आप बताएं हमारे प्लेटफॉर्म पे, हमें बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खान साहब की रिहाई के लिए कुछ कर रही है, ऐसा कुछ हो रहा है? देखिए, असल बात तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पिछले 2.5 साल से मुसलसल तहलील करने की कोशिश की जा रही है। पहले तो कोशिश की गई कि जितने भी अहम लोग थे उनको खरीदा जाए। सिंध हाउस में जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। उसके बाद फिर कोशिश ये की गई कि उन लोगों के कान पकड़ के, कभी किसी की बीवी का को डरा के, कभी किसी बेटी का करके डरा के उनको उनसे रेजिग्नेशंस करवाए गए, पार्टी से रेजिग्नेशन करवाए। एक रेगुलर फीचर था, ऑन अ डेली बेसिस 4-5 लोगों को बिठा के प्रेस क्लब में इस्लामाबाद में उनसे रेजिग्नेशंस करवाए गए। अब उनमें से ना जाने कितने सही थे कितने गलत थे, बट दिखाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कंप्लीटली इरेडिकेट करने और इरेज करने की कोशिश की गई। उसके बाद हर तरह से
پھر عمران خان صاحب کو ان کے گھر کے اندر جا کے ان کے گھر کے اندر پہلے توڑا پھوڑی کی گئی، پھر کورٹ سے ان کو اٹھایا گیا 9 مئی کو، کورٹ سے اٹھا کے اور اس کے بعد اسی دن انہی کے اوپر تمام کیسز ڈال دیے گئے کہ وہ ہی واز دا ماسٹر مائنڈ. ابھی بھائی اس کو یہ اٹھا کے تم صبح لے کے گئے ہو اور شام ابھی 3 گھنٹے بعد وہ ماسٹر مائنڈ بن گیا آف آل دا ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز وچ ور ہیپننگ ان پنجاب. اس کے لیے ہم نے جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کیا، وہ نہیں ہوئی. اچھا اس کے بعد انہوں نے سلولی گریجولی جو جوڈیشری تھی اس کو ختم کیا. پاکستان تحریک انصاف کے تمام ویمن ریزرو سیٹ کو ختم کیا. الیکشن کمیشن کے ساتھ ساز باز کی گئی. فارم 45 والوں کو غائب کر دیا گیا. فارم 47 والے جو ہیں وہ حکومت کر رہے ہیں. رات کے 1 بجے ایم کیو ایم جو ہے وہ کراچی میں آ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہمیں بڑا بھاری مینڈیٹ ملا ہے. ابھی الیکشن کا رزلٹ آیا نہیں اور ان کو مینڈیٹ مل گیا تھا. خیر وہ بھی اتحادیوں میں شامل. میں یہ غزالہ صاحبہ یہ جانا چاہ رہی ہوں، یہ آپ ان تمام باتوں کا ذکر کر رہی ہیں جو کہ ہو چکی ہیں، ہونے کیا جا رہا ہے میں وہ جاننا چاہتی ہوں. قوت کے ساتھ اتنی ہی قوت کے ساتھ آج بھی موجود ہے، بلکہ زیادہ طاقتور ہے آج. اور اگر گولیاں چلانے، لوگوں کی خواتین کے سر سے دوپٹے کھینچنے کا یہ عمل جو کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں بہت برے طریقے سے ہو رہا ہے، اگر اس کو نہیں کریں گے اور اگر یہ سیولینز جو ہیں یعنی کہ جن کی تعداد زیادہ ہے کمپیئر ٹو دی آرمی، اور ہم آرمی کو سپورٹ کرتے ہیں، آرمی ہماری ہے، پاکستان ہمارا ہے، اور پاکستان سے محبت کرنے والا لیڈر عمران خان ہے. میرا سوال غزالہ صاحبہ میں دوبارہ دوہرا دیتی ہوں، مجھے جواب نہیں مل پایا. میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ خان صاحب کی رہائی کے لیے، ان کی ریلیز کے لیے اسی طرف آ رہی ہوں کہ ریلیز جو ہے عمران خان کو جب انہوں نے تمام کیسز سے جب مبرہ ہو گئے، اس کے باوجود سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھنے کا مطلب انہوں نے ابھی کلیئرٹی سے کچھ نہیں بتایا. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر ظاہری بات ہے جب آپ لاسٹ اینڈ پہ لانے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان کو کسی طرح ختم کر دیا جائے، وہ ناممکن ہے. آپ نے بے نظیر کو جب بھی جس نے بھی ختم کیا اس کے بعد دیکھ لیا تھا تماشا اس دن کا. عمران خان اس سے بھی زیادہ پاورفل لیڈر ہے اس وقت. آپ لوگ اگر یہ خواب میں بھی کسی نے سوچا ہے کہ عمران خان کو کسی بھی طرح سے غائب کریں گے، ختم کریں گے، تو یہ بھول ہے. پاکستان کو آپ ڈیمیج نہیں کر سکتے. اگر آپ محب وطن ہیں، پاکستانی ہیں، پاکستان سے محبت کرتے ہیں، تو پاکستان کے ان غریب عوام کو جن کو آپ نے روٹی، پانی، گیس، ہر کچھ چھین لیا، ان کا میڈیکل فری بھی ان سے چھین لیا، میڈیکل انشورنس بھی ان سے چھین لی، اور آپ نے ان کو ایک تذلیل آمیز زندگی پہ چھوڑ دیا ہے. 2 نسلیں پہلے غائب ہو گئیں، غربت کی شکار ہو گئیں، اگلی نسل جو بھر رہی تھی اس کو بھی آپ ختم کرنے والے ہیں. تو خدا را ایسا تحریک انصاف اسٹیٹ کے ساتھ ٹکراؤ کی پالیسی ہی رکھے گی، مذاکرات کی، مفاہمت کی سیاست کے لیے پہلا قدم آپ نہیں بڑھائیں گے؟ فیصلے ایسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب سے خان صاحب جیل میں ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے اختلافات آئے دن میڈیا پر ڈسکس ہو رہے ہوتے ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب بطور جو ہے وہ فیصلے کر رہے ہوتے ہیں، اطلاعات کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو مزاج ہے اس میں تھوڑا سا جھکاؤ آنا چاہیے؟ مذاکرات، مفاہمت کے لیے اگر پہلا قدم آپ بڑھا دیں گے اور اس سے خان صاحب کو اگر ریلیف ملتا ہے تو اس میں غلط کیا ہے؟ دیکھیے یہ حکومت، ایک آدمی جو بند بیٹھا ہے، جس کی آواز تک کسی کو سنائی نہیں دے رہی، جس کا میسج تک آنے میں 10 دن لگ جاتے ہیں، وہ کیا انیشیٹو لے سکتا ہے؟ انیشیٹو تو انہوں نے لینا ہے جو صاحب اقتدار ہیں، صاحب حیثیت ہیں، صاحب موقع ہیں اس وقت. انہوں نے انیشیٹو لینا ہے. انیشیٹو وہ تو نہیں لے سکتا ایک پرزنر جو ایک سولیٹری کنفائنمنٹ میں ڈلا ہوا ہے. وہ کیا انیشیٹو لے گا؟ جی نعیم کریم صاحب کچھ کمنٹ کریں گے؟ آپ نے گفتگو سنی غزالہ کیفی صاحبہ کی، کچھ کہیں گے آپ اس وقت؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ قانون اور آئین کی بالادستی اگر ہو تو پھر یہ سارا کچھ نہ ہو. ٹھیک ہے، آپ حکومتوں میں رہ کے گئے ہیں. اس میں ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی آ رہا ہے جو کہ پاکستان تحریک انصاف بھی رکھتی ہے. ٹھیک ہے نا، آپ رہ کے گئے آپ کو ہیں اتنی تو کمزور آج اپوزیشن کا سامنا ہے حکومت کو کہ عوامی مقبولیت تو پھر ہوگی حکومت کی. آپ نہیں نہیں، سمجھتے عوامی ایسا؟ مقبولیت صرف سوشل میڈیا تک آپ رکھیں تو ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں، لیکن آن گراؤنڈ کیا ہے وہ آپ کے پاس رزلٹ آ گیا الیکشن کا. ٹھیک ہے نا، آپ کے سامنے ہے.
ٹھیک ہے نا, اس کے عوامی مقبولیت آپ کہتے رہیں اور وہی نعرہ ریپیٹ کرتے رہیں جو آپ نے میاں صاحب کے لیے کرتے رہے 10 سال. اس کے بعد کیا ہوا؟ آپ کے نعروں سے کیا لوگ اتنے اب تو وہ تنگ آ چکے ہیں کہ بار بار آپ کوئی نہ کوئی ایک نیا نعرہ لے کے آ جاتے ہیں اور نعروں کے اوپر حکومتیں چلاتے ہیں. تو ایسا تو نہیں ہوتا, ان ریالٹی کچھ کر جاتے ہیں. میں نے پہلے اس چیز کا جواب دے دیا, کچھ کیا ہوتا ہے تو آج ہم بھی ان کے پیچھے ہوتے ہیں. لیکن بات وہی ہے کہ آج ہمارے نوجوان کہاں پہ کھڑے. آپ مجھے بتا دیں کہ دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے آپ نہیں سمجھتے کہ مسلم لیگ نون ابھی بھی اپنا بیانیہ اسٹرانگ کرنے میں دہشت گردی کو جس ملک سے ایک سال کے اندر 15 لاکھ لوگ مائگریٹ کر جائیں, جوان لوگ پڑھے لکھے, جہاں آپ کی تعداد برائی کیا ہے؟ برائی کیا ہے؟ آپ پوری دنیا کے لوگ جاتے ہیں جابز کے لیے, ان کی سکلز ہیں یہاں پہ, سکلز ڈیولپ کر کے نوکریوں پہ جاتے ہیں, ریمیٹنس وہاں سے کرتے ہیں. برائی کیا ہے اس کے اندر؟ آپ کے پاس یہ پوائنٹ کیا ہے؟ 25 کروڑ عوام ہے اور یہاں سے سکلز ڈیولپ کر باہر جاتے ہیں نوکریاں کرنے. تو میں سمجھتا ہوں اس میں کیا پرابلم کیا نظر آتی ہے مجھے نہیں سمجھتا. آپ کے ملک میں نا لوگوں کے لیے اپرچونٹیز پھر آپ لوگ بنا کے جاتے ہیں, وہ نوکریاں کہاں گئی؟ ہماری 1 ملین جو نوکریاں تھی, وہ جو 5 اپنی بات کریں بھائی, وہ کام کریں. ہم تو دے رہے ہیں. آج پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے اندر دیکھیں میں آپ کو پھر کسی دن آپ کر لیجیے گا, مجھے اپنا کویسچن کریں پلیز. جی بالکل, میں کلوزنگ کی جانب بڑھ رہی ہوں. میں آپ دونوں کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہی ہوں کیونکہ جس ڈیبیٹ کا آغاز پروگرام کے آخر میں آپ لوگوں نے ابھی جس ڈیبیٹ پہ بڑھنا چاہ رہے ہیں وہ ایک چھوٹی ڈیبیٹ ہو نہیں سکتی. اس کے لیے ہم انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بات کریں گے. بہت بہت شکریہ نعیم کریم صاحب پاکستان مسلم لیگ نون سے, غزالہ سیفی صاحبہ پاکستان تحریک انصاف سے پروگرام میں ہمارے ساتھ ان کانورسیشن تھے, اور آج کی جو سیاسی صورتحال تھی, جو ڈیولپمنٹس تھی, اس کے اوپر انسائٹ اپنے سامنے رکھ رہے تھے. پروگرام ہو رہا ہے, انشاءاللہ کل ہوگی آپ سے ملاقات. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.